ان پی ٹی آئی انٹر پارٹی انتخابات نظر ثانی درخواست 11 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کر لی گئی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے سربراہی میں 3 رکنی اسپیشل بینچ یہ سماعت کرے گا۔ اس کی ڈیٹیلز سبین شہباز بتائیں گی۔ جی سبین، دیکھیے، سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی انٹرا پارٹی کیس انتخابات نظر ثانی کیس جو ہے یہ سماعت کے لیے مقرر ہوا ہے۔ 11 اکتوبر کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جو ہے وہ اس کیس کی سماعت کرے گا۔ 11 اکتوبر کو 11:30 بجے جو ہے وہ اس کیس کی سماعت ہوگی، اور بینچ میں جو ہے وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے سمیت جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس محرت الہلی جو ہیں وہ اس اسپیشل بینچ میں شامل ہیں۔ 11 اکتوبر کے کیس جو مقرر کیا گیا، اس کی سماعت چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جو ہے وہ کرے گا۔ اس حوالے سے جو رجسٹرار آفس ہے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ نوٹس جاری کر دیا ہے۔ بہت شکریہ سبین۔